رسوله الكريم. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم أعط نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. حضور أقدس صلى الله عليه وسلم في دعاء: أي الله میرے نفس کو تقوی عطا فرما. سبھی دعائیں ہیں لیکن سب سے جامع دعا یہ ہے: اے اللہ میرے نفس کو تقوی عطا فرما. عربی میں نہ ہو اردو میں کہہ دیا کرے کیا مشکل. اللہم آت نفس تقوی وزکہا انت خیر من زکا. اب اس کو پاک صاف کر دیجیے. نفس جو ہے گندا بھی ہو جاتا ہے. کپڑا گندا ہوتا ہے صاف کرتے ہیں، بدن گندا ہوتا ہے صاف کرتے ہیں. اس میں سب سے مشکل ہماری یہی سب ہے، پاک کرنا صاف کرنا. ایک تو معذوری ہے، اٹھا بیٹھا نہیں جاتا، ہر وقت ہوتا ہے کہ گر نہ جائیں بن نہ جائیں. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ معذوری سے بچائے. ویسے ویسی چیزیں کوئی مدد بھی زیادہ نہیں کر سکتے. زیادہ کیا کہوں. اے اللہ میرے نفس کو تقوی عطا فرما، اس کو پاک فرما. پاک کرنا آپ ہی کا کام. تو نفس کے پاک کرنے والے میں سب سے بہتر نفس کو پاک کرنے والا ہے. تو ہی اس کا ولی ہے اور مولا. ہم صاحب نفس، یہ حضرت کی جملہ، ہم صاحب نفس ہیں، آپ مولا نفس ہیں. جیسے ہمارا حق ہے نفس پر، یہ آپ کا بھی حق ہے کہ اس نفس کو ہمارے ٹھیک کر دیجیے. ہماری ذمہ تو یہ ہے کہ ہم نفس کو پاک کریں. اللہ آپ ہی نے تو پیدا کیا ہے، آپ کو آسان آپ ہی پاک کریے تاکہ ہم اتنی مصیبت سے بن جائیں. اللہ ہم آتے نفس مانگے آدمی. بہت مشکل، دنیا بہت نازک ہے، سنبھل کے چلنے کی ضرورت ہے. ہمارے حضرت کہتے پلسرا سے زیادہ باریک ہے یہاں. اعتدال پر رہنا اعتدال سے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا واستقم علیہ، آپ اس پر استقامت اختیار کیجیے. حضور کو سب سے بھاری، یہ بھی ایک روایت ہے کہ سب سے گرا آیت یہی پڑی، کیونکہ اب کسی کہیں دیکھو چلو یہاں ادھر ڈرائیور نہ ہوتا تو یوں ہی چلتا کچھ ہو جائے گا. بس تقیم علیہ نے بوڑھا کر دیا حضور کو، ہے نا. یہ بھی روایت، آپ یہ دین ہے اس میں مستقیم رہیے. حضور کو اتنا بار ہوا کیسے رہیں کہ مستقیم کہے جائیں. سیدھا مستقیم نہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو استقامت عطا فرمائے. اسی وجہ سے بزرگوں کا بہت مشہور مقولہ ہے سر، الاستقامت خیر من الکرامت. بہت مشہور ہے، بہت دنوں کی بات کر رہا ہوں. الاستقامت خیر من الکرامت. استقامت کرامت سے بھی بڑھ ہے. بزرگ کہتے ہیں ہم تو کرامات وغیرہ کو مویز جو منقع پھینکا اس کے برابر میں نہیں سمجھتے استقامت کے سامنے. بس سکر ملے آپ قائم رہیے. اللہ تعالیٰ ہمارے جو عمل کرو حتی صرف مداومت اختیار کرو، بڑی برکت ہے مداومت میں. بہرحال اے اللہ میرے نفس کو تقوی اختیار فرما، اس کو پاک فرما. تو نفس کے پاک کرنے والوں میں سب سے بہتر ہے. تو اس کا ولی اور مولا ہے. تو ولی اور مولا، ہم صاحب نفس ہیں، آپ خالق نفس ہیں. آپ کو بھی، آپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ آپ اس کو پاک کیجیے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اس دعا میں اشارہ اور تنبیہ اس بات پر کہ تزکیہ نفوس اللہ جل وعلا بالغیوب کے قبضے میں. تزکیہ نفس اللہ عز و جل علام الغیوب کے قبضے میں ہے، اور اس کی اعظم کنجی دعا ہے.
सबसे बड़ी कुंजी क्या है? दुआ। और अल्लाह अज़्ज़ल की तरफ एहतियाज है, हम मोहताज हैं। फरमाते थे जवानों से, जवानों ये दुआ करो कि हमारी जवानी पर अल्लाह रहम फरमाए। माशाअल्लाह बुढ़ो तुमको भी चाहिए बुढ़ापे पर रहम, रहम तलब करोगे तो रहम किए जाओगे। इस दुआ में इशारा और तंबीह इस बात पर कि तज़किए नुफूस अल्लाह अज़्ज़ल अल्लामुल गुयूब के कब्जे में है और उसकी आजम कुंजी दुआ है और अल्लाह की तरह एहतियाज, हम मोहताज हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने एहतियाज जाई किया, हम रोटी के लिए एहतियाज जाई किया है ना। शुएब अलैहिस्सलाम की बेटियों को बकरियों को जब पानी पिला दिया तो गए, उनसे उजरत नहीं तलब किया, गए धूप में भी नहीं बैठे, साए में जाकर बैठे, मैं एक रोटी का मोहताज हूं। बेटी से भी कह सकते थे, लड़कियों से भी जी। लिखा है कि चूंकि उन्होंने अल्लाह से अजर तलब किया तो अल्लाह ने उनको नबूवत दे दिया और उन्हीं लड़कियों को जिसका घर था उसे शादी करा दिया, अजर नहीं तलब किया। सबसे बड़ा अजर यही है कि नबी बन गए और दुनियावी एतबार से सबसे बड़ी खूबी यह है कि शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी से निकाह हो गया जी। उन्होंने अजर तलब नहीं किया, लिखा बहुत इस पर लिखा बोल साहब, अजर तलब नहीं किया उन्होंने कि बेटी हमने इतना मेहनत किया है हमको दो पैसा, दुश्वारी नहीं होगी तब तो उन्होंने, लेकिन थक गए थे समझते हैं कि मुश्किल। थकने के बाद धूप में बैठे, इससे अगर थानवी लिखा है ये नहीं कि धूप में जाकर बैठ गए बल्कि साये में जाकर बैठे। मालूम है कि तसव्वुफ का मसला यह है कि राहत और तकलीफ दो चीजें हों तो राहत वाली चीज को इख्तियार करो, तुमको धूप में बैठने की जरूरत नहीं है बल्कि साये में जाकर बैठो। मांगने के लिए मांगना है, रोजी रोटी चाहिए तुमको, बजाय शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी की अल्लाह से मांगो जी। दो हिदायत हुई कि नहीं जी। अल्लाह की बहन अल्लाह ताला हमको रोटी दीजिए। हजरत अली ने कहा रोटी मांगा था, उसमें बताया नहीं कुरान में, लेकिन सवाल था कि उन्होंने रोटी मांगा है, अल्लाह रोटी दी। रोटी बहुत बड़ी चीज है, काद फख्र है कोई कुफरा है, रोटी ना होने की वजह से बहुत से लोग काफिर हो जाते हैं। इस दुआ में इशारा और तंबीह है इस बात पर तज़किए नफूस अल्लाह अज़्ज़ल अल्लामुल गुयूब के कब्जे में है। अब ये उलूम है मौलाना, उलूम है, बहुत बड़े आदमी की किताब है। तज़किए नफूस अल्लाह अज़्ज़ल अल्लामुल गुयूब के कब्जे में है और उसकी आज़म कुंजी दुआ, सबसे बड़ी कुंजी दुआ, अल्लाह हम सबको तौफीक दे, अल्लाह गनी। और अल्लाह अज़्ज़ल की तरह एहतियाज है, अपने एहतियाज आएगा, मैं मोहताज हूं, रोटी का मोहताज हूं, पानी का मोहताज हूं, हर चीज में एहतियाज। इसी वजह से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अक्सर दुआ ये थी, या मुकल्लिब अल-क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक, ऐ कल्ब को पलट पलट करने वाले मेरे कल्ब को अपने दीन पर जमा दे। दुआ हुई ये नहीं कि जिस हाल पर चला जाए, नहीं, हर वक्त मोहताज हो तुम कि जिस पर हो उस पर कायम रहो, आगे बढ़ो, आगे की मंजिल खत्म नहीं होगी, बराबर हर में मजीद और ज्यादा बढ़ो, हर में मजीद, यहां तक कि जन्नत में पहुंच जाओ। अल्लाह हम सब लोगों को कर दे। आप सब लोग बहुत अच्छे हैं भाई, इतनी दूर दूर से आते हैं, हमको बहुत नदामत होती है। अल्लाह चुनाचा जब बंदे पर उसका कल्ब मुस्तम हो जाए और उसकी जरूरत वफा का सच्चा हो और उसकी उम्मीद कभी हो, कबूलियत में जल्दी न करे और कबूलियत के औकात का एहतराम करे तो उसकी दुआ रद्द न होगी। दुआ करोगे रद्द नहीं होगी, जल्दी न मचाओ, डटे रहो दुआ पर, बहुत अच्छी बात है। चुनाचा जब बंदा पर
اس کا قلب مسلم ہو جائے, مطمئن ہو گیا قلب, اور اس کی ضرورت وہ فاقہ سچا ہو, صحیح معنی میں امید رکھتا ہو, پریشان ہو, اور اس کی امید کبھی ہو, امید کبھی ہے کہ اللہ ہم کو دے گا, اور قبولیت میں جلدی نہ کرے, اور قبولیت کے اوقات کا اہتمام کرے, کب کب قبولیت کا, تو اس کی دعا رد نہ ہوگی. ان دعاؤں میں سب سے امام خطبے میں درمیان میں جو ہے وہی ایک ساتھ بھی ہے چاہتا ہے امام اس وقت دعا. بعضوں نے کہا کہ اثر جمعہ کی بات کر رہا ہوں, بعضوں نے کہا اثر بعد کی دعا, اس میں ضرور دعا کرنا چاہیے. اثر بعد دعا تو ہر وقت کر سکتا ہے آدمی. سب سے بڑی چیز جو دعا کی عبادت تمہاری مدد کرے یہ ہے کہ تم اس بات کو جانو کہ تزکیہ نفوس اللہ عزوجل کے اختیار میں ہے, کوئی نہیں تمہارا تزکیہ کر سکتا, اللہ ہی کی طرح رجوع ہو. اللہم آت نفسی تقواہا وزکتہا انت خیر من زکا انت ولیہا مولا. سب سے بڑی چیز جو دعا کی بابت تمہاری مدد کرے یہ ہے کہ تم اس بات کو جانو کہ تزکیہ نفوس اللہ عزوجل کے اختیار میں, یہ نہ سمجھو کہ ہم محنت سے پا لیں گے, نہیں, اللہ ہی مدد کرے گا ہم پائیں گے. محنت کرو لیکن محنت کو اللہ کی طرف جانو اور اللہ ہی سے کامیابی کی توقع رکھو. وہ جس کا چاہے تزکیہ فرما دے اللہ ہم لوگوں کو, تمام اختیارات اسی کو حاصل ہیں, اور اس کی مشیت پر موقوف ہے. تسلیم ہے, رضا ہے, رضا بالقضاء, یہ بھی ڈرتا رہے کہ ہمارے میں کیا ہے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو سب سے بڑی چیز جو دعا کی بابت تمہاری مدد کرے یہ ہے کہ تم اس بات کو جانو کہ تزکیہ نفوس اللہ عزوجل کے اختیار میں ہے. اللہ تعالی ہی وہ ذات ہے, وہ جس کو چاہے تزکیہ فرما دے, اور تمام اختیارات اسی کو حاضر ہیں. بعض زندگی پر بزرگوں کے امیر آتے ہیں تو اچھے نہیں, وہ ارادہ ہی نہیں کرتے تھے تزکیہ کیا ہوگا. ایک آدمی تھا اور بہت بڑے بزرگ کیا رہتا تھا, بزرگ ختم ہونے کے بعد نماز ہی چھوڑ دیا. لوگ کہیں اتنے بڑے بزرگ کے یہاں تم رہے نماز ہی چھوڑ دیے, کہ ہم ایک دن میں اللہ کے لیے نہیں رہے, اب کیسے تزکیہ ہوگا. نیت ہی نہیں کیا اسے رہنے کی, رہنے کی غرض مالی کیا غرض ہے, آنے کی کیا غرض ہے, جانے کی. اللہ تعالی ہم لوگ دعا کریں بھائی, اللہ تعالی ہی وہ ذات ہے, وہ جس کا چاہے تزکیہ فرما دے. تو امید رکھنی چاہیے نا ہم سب کو, کوئی اس سے مستثنا نہیں, ہر آدمی محتاج. اللہ تعالی ہی وہ ذات ہے جس کا چاہے تزکیہ فرما دے, تمام اختیارات اسی کو حاصل ہیں. اللہ سب سن رہا ہے, اللہ دل سے دعا کیجیے آپ لوگ, اللہ دل کے وساوس کو بھی جانتا ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. ہم شہر رخ سے بھی زیادہ قریب ہیں, اس وجہ ہر تمہارے وسوسے سے بھی واقف ہیں, اللہ فرما رہا ہے. تمام اختیارات اسی کو حاصل ہے اور اس کی مشیت پر موقوف ہیں. ارشاد باری تعالیٰ ہے, بل اللہ یزکی من یشاء, قرآن آئے فورا آج لے آتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہی جس کو چاہے تزکیہ کر دے. لیکن اعتراض کرنا ہوگا کہ مانگیے, آپ مانگنے کو تو مانگیے گا, اللہ تعالیٰ دے دے گا, توفیق دے دے گا. توفیق باری تعالیٰ ہے, ارشاد باری تعالیٰ ہے, وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ مَا زَكَى مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ أَبَدًا وَلَكِنَّ اللَّهَ يُزَكِّي مَنْ يَشَاءُ. اگر تم پر اللہ کا فضل و کرم نہ ہوتا تو تم میں سے کوئی بھی پاک و صاف نہ ہوتا.
جو ہوا اللہ کے فضل سے ہوا, کوئی گھمن نہ کرے. گدھے گدھے راستے میں آئے, ہلاک ہونے والوں کے پشتے لگے ہیں راستے میں, ہلاک ہونے والے. یہ لفظ ہے بزرگوں کا. کم روئی رائنا شیوخن سخدو, بہت سے مشائے کو دیکھا گر گئے, نہیں چل پڑے, چل سکے, قبر میں آ گیا, وجوب میں آ گیا, ختم. ایک آدمی, بہت پرانی بات ہے, حضرت کے وہ صابحال تھا واقعی, لیکن یہ کہ کہا کہ اے اللہ مجھے آپ سے محبت ہے تو مجھے آزما دے, یہ کہتا پھرتا تھا. حضرت فرماتے ہیں میں ڈر گیا کہ آزمائش میں آ جائے گا, کیونکہ ایسا آزمائش میں آیا کہ نماز میں بھی چھوڑ دیا دعویٰ, اس راستے میں دعویٰ اپنے آدمی تھا, پتہ ہی چلا پھر پاکستان چلا گیا, کیا ہوا کیا نہیں. کہا جب اسے کہا تھا مجھے تو اسی میں ڈر لگا تھا کہ گیس میں آ جائے گا. پھر حضرت عبداللہ ابن عباس ما زکا منکم کی تفسیر میں رقم تراز ہیں, مخلوقات میں سے کوئی بھی کسی ایسی خیر کا رہنمائی نہیں کر سکتا, مخلوقات میں سے کوئی بھی کسی ایسے خیر کی طرح رہنمائی نہیں کر سکتا جس سے وہ اپنے نفس کو نفع پہنچا سکے, اور کسی بھی شر سے بچ نہیں سکتا جس کو وہ اپنے نفس سے دفع کرتے. یعنی یہ تمام محض اللہ عز و جل کے فضل سے ہوتا ہے. خیر بھی آتی ہے اللہ کی طرف سے, شر سے حفاظت بھی ہوتی ہے اللہ کی طرف سے. اس کا یقین توحید ہے, یہ توحید خالص. کون سنتا ہے, سب کے لیے ہے مسئلہ, مدرسے ہوں غیر مدرسے کو تعلیم ہوں کاشکار, یہ تو قرآن ہے سب کے لیے. وقال البراء قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم الاحزاب ینقل مان التراب وَلَقَدْ اَرَى التُّرَابَ بِعَاتِ بَطْنِهِ وَهُوَ يَقُولُ. حضرت برا نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یوم الاحزاب میں مٹی ڈھو رہے تھے, ہے نا, خندق کھودی جا رہی تھی, مٹی کی میں مٹی کو دیکھ رہا تھا آپ کے بطن کے بیان میں, یعنی مٹی کا گھر جو ہے یہاں پہ, اور یہ فرما رہے تھے واللہ لولا اللہ ما اهتدینا ولا تصدقنا ولا صلینا. حضرت برا نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم الاحزاب کو ہمارے ساتھ مٹی منتقل کر رہے تھے, اس حال میں کہ مٹی نے آپ کے پیٹ مبارک کے سفیدی کو ڈھانپ لیا تھا, اور یہ شعر پڑھتا تھا واللہ لولا ما اهتدینا ولا تصدقنا ولا صلینا. واللہ اگر اللہ ہم کو ہدایت سے سفر نہ فرماتے, پنکھا جلائیے, ڈھانپ لیتا, اور یہ شعر فرماتے واللہ لولا اللہ ما اهتدینا ولا تصدقنا ولا صلینا. واللہ اگر اللہ ہم کو ہدایت سے سفر نہ فرماتے تو ہم نہ صدقہ دیتے نہ نماز پڑھتے. انہوں نے ہدایت دیا تھا پر. بس معلوم ہوا کہ ہدایت ایمان نہیں, سب کچھ تنہا اللہ کے قبضے میں ہے. اس کے سمجھنے میں کوئی نقصان تو نہیں ہے, بھی اللہ کے بارے سمجھو, اللہ ہی دے گا تو ہم ہدایت والے ہوں گے, اللہ ہی دے گا تو ہم مال والے ہوں گے. اللہ یہ کیا آدمی ہے, کچھ نہیں سمجھتے ہی نہیں. بھائی سب یوں ہی تھوڑی کتاب ہے, سب قرآن حدیث مستعد ہے, ہر بات قرآن سے مدلل. بس معلوم ہوا کہ ہدایت ایمان نہیں, سب کچھ تنہا اللہ کے قبضے میں. اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی کا بیج صحابہ کے نفوذ میں بوتے تھے, توکل اللہ بولا, اس کا بیج بوتے تھے اور بار بار اس کی تاکید فرماتے تھے.
سانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خطبات کے شروع میں فرماتے تھے من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له, جسے اللہ ہدایت عطا فرمائے جسے اللہ ہدایت عطا فرمائے اس کو کوئی گمراہ کرنے والا نہیں ہے, اور جسے اللہ گمراہ کر دے اس کو کوئی ہدایت دینے والا بھی نہیں ہے. اس کے بیچ میں رہنا, بیچ میں رہنا, خود کام کرو. یہ نہ سمجھو کہ ہم نے کیا, اللہ کی توفیق سے تم نے کیا تو غرور نہیں آنے پائے گا, عجب نہیں آنے پائے گا. تو دعا اثر تزکیہ نفوس کے لیے اعظم ابواب کا حیثیت رکھتی ہے. دعا سب سے بڑی ہے, اعظم ابواب, بابوں میں دروازوں میں سب سے اعظم دعا باب کون ہے؟ دعا. تو دعا اثر تزکیہ نفوس کے لیے اعظم ابواب کا حیثیت رکھتی ہے. جو اچھا جس کو معلوم ہو جائے کہ نفس کا اصلاح تزکیہ نفس اور استقامت اللہ کے اختیار میں ہے تو اسے امیدوار اور طالب بن کر التجا کرے گا. جو معلوم ہوا تب تو کرے گا, یہی معلوم کرو پہلے کہ تم کچھ نہیں کر سکتے, جو اللہ تعالیٰ کی عطا ہے اللہ ہی عطا فرمائے گا. یہ چیز تو سبھی کے لیے ہے, بعض علوم ہیں کہیں آگے آپ بڑھ رہے ہیں, ان علوم کا پڑھنا ضروری ہے. یہاں بھی یہ اللہ کا راستہ ہے, اتنا جاننا سبھی کے لیے ضروری ہے. دعا ہے, اللہ سے التجا ہے, اپنے کو محتاج بنا کے پیش کرنا ہے. امید و طالب التجا کر, اور اس کے در پر الہا کے ساتھ دعا کرے گا تاکہ تزکیہ نفس حاصل ہو اور دنیا آخر میں نجات اور فلاح پالے. پھر اس کے بعد قرآن کی تلاوت پر لکھا, بہت کچھ لکھا, بہت لکھا. چوتھا قاعدہ یہ ہے, وہ تیسرا ہے, وہ دوسرا تھا, بیچ میں تیسرا ہے, یہ مختصر ہے. دعا اس کے علاوہ حضور کے لئے, اس دعا میں بھی حضور کا اسوہ, حضور کا طریقہ اختیار کرو. اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكرها كثيرا, وذكر الله كثيرا. تم لوگوں کے لیے, یعنی ایسے شخص کے لیے جو اللہ تعالیٰ سے اور روز آخرت سے ڈرتا ہو اور کثرت سے ذکر الہی کرتا ہو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عمدہ نمونہ موجود ہے. اگر تم اللہ کے یہاں پہنچنا چاہتے ہو, کامیاب ہونا چاہتے ہو, تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ اختیار کرو. اللہ ہم سب کو توفیق. قال ابن کثیر, بہت بڑے مفسر ہیں, قال شیخ ابن کثیر حاضر آیت الکریمہ اصل کبیر فی تعصی برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی اقوالہ و افعالہ و احوالہ. احوال بھی ہے. ابن کثیر نے فرمایا کہ یہ آیت کریمہ, انہوں نے احوال لکھا, حضرت سے بہت کچھ ہوتے کہ وہ فرماتے تھے کہ لوگ قول پھر کو لیتے ہیں, احوال کو چھوڑ دیتے ہیں. انہوں نے تجربہ یہ کیا ہے, کبھی فی تعصیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی اقوال ہی و افعال ہی و احوال ہی. آپ کے احوال کو بھیجنا ہے, احوال میں کیا ہے, توکل ہے, تواضع ہے, احوال ہی تو ہے. ابن کثیر نے فرمایا کہ یہ آیت, آیت کریمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال میں, افعال میں اور احوال میں آپ کی ذات کو اسوہ
کے طور پر اپنانے کی بابت اصل اصول کی حیثیت رکھتی ہے. اللہ جی پھر تاثیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وقال الحسن قال قوم على عهد النبي صلى الله عليه وسلم إنا نحب ربنا وأنزل الله تعالى هذه الآية قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحبكم الله. حضرت حسن بصری فرمائے کچھ لوگوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کہا کہ ہم اپنے رب سے محبت کرتے ہیں, دعویٰ کیا کفار نے مشرکین نے, تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. آپ کا دیا صاحب صاحب جی پھر مجھ سے محبت اتا کافی نہیں مگر میرے نبی سے بھی دلو رکھو. آپ فرما دیے کہ اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو تو تم لوگ میری اتباع کرو, اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرنے لگیں گے. بیان القرآن کلمہ. لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور آپ کو اپنے لیے اسوہ بنانا نمونہ بنانا یہ اللہ تعالیٰ سے سچی محبت کی دلیل ہے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع و اقتداء اور آپ کے سیدھے راستے پہ چلنا ہی اسرا و عین تزکیہ ہے. راستے پہ چلنا ہی عین تزکیہ یہی ہے کیونکہ راستے پہ چلو. تزکیہ کوئی صورت میں آئے نہیں لیکن چلنا ہی یہ تزکیہ ہے. اور تزکیہ تک پہنچنا ممکن ہی نہیں بغیر ان چیزوں کو جن کو لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں. ہر زمانے میں ائمہ ضلال ایسے غلط طریقے ایجاد کرتے ہیں جن کے بارے میں یہ دعویٰ ہوتا ہے کہ یہ طریقے نفوس کا تزکیہ کرتے ہیں اور دلوں کو مہذب بناتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے تعلق کو مضبوط کرتے ہیں وغیرہ وغیرہ. ایسے ائمہ ضلال لوگوں کی جماعت سے الگ رہ کر تاریخ جگہوں میں خلوت نشینی کی تاکید کرتے ہیں اور وہ مخصوص و متعین الفاظ کے ورد کی وصیت کرتے ہیں اور یہ خیال کرتے ہوئے ان چیزوں سے نفوس کا تزکیہ ہوگا, تہذیب و تربیت ہوگی وغیرہ وغیرہ, مگر یہ سب باطل اسلام ہیں. حضور ہی کے ولایت میں کیا ہے نجات ہے. ادھر ادھر کی فضول باتیں کرو گے فضول بتائیں بہت سے وجہ سے پتہ نہیں چلتا کیا اس کا مطلب ہے. بات تعویذ وغیرہ میں ایسے الفاظ لکھتے ہیں جو لکھتا ہے وہ بھی نہیں جانتا کیا ہے. اللہ میں ابن قیم فرماتے ہیں کہ تزکیہ نفوس جسمانی علاج سے زیادہ سخت دشوار ہے. اللہ ابن قیم فرماتے ہیں تزکیہ نفوس جسمانی علاج سے زیادہ سخت اور دشوار ہے, اور جو سے اپنے نفس کا تزکیہ ایسی ریاضت مجاہدہ اور خلوت سے کرے جو کام انبیاء علیہ السلام سے منقول نہیں ہے تو اس مریض کی طرح ہے جو اپنا علاج خود اپنی رائے اور تجویز سے کرتا ہے جبکہ اس کی رائے طبیب کی معرفت اور مہارت کے مقابلے میں کیا حاصل رکھتی ہے. تب ڈاکٹر موجود ہے اپنے طور سے تجویز کریں. ایسے ہی ہے اس دین میں بھی ایسی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نسخے سب موجود ہیں, ان کو چھوڑ کر کے آپ نسخہ تجویز کریں گے تو گمراہ ہو جائیں گے. بہت اچھا ہے. پس تمام انبیاء و رسول قلوب کے اطباء ہیں, قلوب کے معالج ہیں. چنانچہ قلوب کے تزکیہ اس کے اصلاح کی کوئی شکل نہیں الا کہ ان کے طریقے کو اپنایا جائے, ان کے ہاتھوں پر ہاتھ دیے جائیں اور خالص انہی کی اتباع و پیروی کی جائے. مولا علی بھی لکھا ابن قیم لکھ رہے ہیں فالرسل اطباء القلوب فلا سبیل الى تزکیتها و صلاحها الا من طریقهم ولا ایدیهم ان کے ہاتھوں کو پکڑے ہوئے وہ بے محض انقیاد اور خالص انقیاد کے ساتھ اور تسلیم کے ساتھ تب راستہ طے ہوگا تمہارا. جبکہ اس کی رائے طبیب کی معرفت مہارت کے مقابلے میں کیا حیثیت رکھتی ہے. بس تمام انبیاء و رسول علیہ الصلوۃ والسلام
قلوب کی اتباہ ہے اسی کتاب لکھی ہے. پس تمام انبیاء و رسول علیہ السلام قلوب کی اتباہ ہے. چنانچہ قلوب کے تزکیہ اور اس کی اصلاح کی کوئی شکل نہیں الا یہ کہ ان کے طریقوں کو اپنایا جائے اور ان کے ہاتھوں پر ہاتھ دیے جائے اور خالص انہیں کی اتباع اور پیروی کی جائے. واللہ المستعان. اللہ ابن قیم لکھ رہے ہیں ہاتھوں پر ہاتھ دیا جائے. وأيضا فجميع الأعمال التي ليس عليها أمر النبي صلى الله عليه وسلم مردود مردود على صاحبها كما قال النبي صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد أي هو مردود على صاحبها. يعني وہ تمام أعمال جس کا منقول ہونا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے وہ مردود ہو گئے. چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد. جو شخص ایسا عمل کرے جو ہمارے حکم کے مطابق نہ ہو وہ مردود ہے, یعنی اس عمل کو کرنے والے کے منہ پر مار دیا جائے گا. قال الامام سفیان بن معینہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هو الميزان الأكبر عليه تورد الأشياء على خلقه خلقه وسيرته وهديه فما وافقها فهو الحق وما خالفها فهو باطل. امام سفیان بن معینہ نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی میزان اکبر ہے, سب سے بڑے ترازو ہے. چنانچہ تمام چیزوں کو اسی میزان پر پیش کیا جائے گا. یعنی اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سیرت اور طریقے پر ہوگا لہذا جو اس کے موافق ہوگا وہ حق ہوگا, جو اس کے خلاف ہوگا وہ باطل ہوگا. لہذا جو تزکیہ نفس کا ارادہ رکھتا ہو اس پر واجب ہے کہ عین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اقتداء اور طریقے کے عین مطابق اپنے نفس سے مجاہدہ کرے اور اس سارے ایجاد کردہ نئے نئے طریقوں سے کلی طور پر اجتناب کرے جن کے بارے میں ان کے موجدین کا دعویٰ ہے کہ وہ نفس کا تزکیہ کرتے ہیں. جو لوگ کہتے ہیں کہ اس سے ہوتا ہے بالکل غلط. صرف اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو تم تحب اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, وہ اصل ہے یہی. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کے نفوس کا تزکیہ فرمائے. اللہم آتے نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا مولاہا. عام اس کا انکار بھی ہو رہا ہے, اللہ تعالیٰ ان چیزوں کا اعتقاد پیدا کرے کہ ضرورت کا استحضار ہو تبھی کام بن سکتا ہے. اور جب شروع سے منکر ہوگا اس کا تو کچھ کہیں کا کچھ وہ نہیں رہے گا, گمراہی میں بھٹکتا پھرے گا اور منزل مقصود سے دور ہی ہوتا جائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو راہ راست پر لگا دے, چلا دے اور منزل مقصود تک پہنچا دے. رب لا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم الراحمين.